बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। पेशे खिदमत है श्वाला की पुजारी नावल एपिसोड नंबर 20। गाड़ी रुकी तो मैंने देखा कि बड़ा पुरफिजा बाग दूर तक फैला हुआ है। गाड़ी पत्थर की एक ऊंची दीवार के पास रुकी थी। आखिरकार वो खुद भी गाड़ी से उतरे और मुझे भी उतारा गया। फिर वो लोग मुझे इसी बेदर्दी से धकेलते हुए एक छोटे से दरवाजे के पास ले गए। यहाँ एक मसले आदमी खड़ा हुआ था। उसने चाबियों का गुच्छा निकाला और ताला खोल दिया। दरवाजे से गुजरकर हमें एक तंग गली नजर आई। यहाँ दीवारों में लोहे की जालियों के पीछे कम ताकत के बल्ब लगे हुए थे, जिनकी हल्की रोशनी में ये रास्ता बड़ा ही डरावना और पुरअसरार लग रहा था। कुछ दूर जाके हमें दाईं तरफ मुड़ना पड़ा और फिर एक बड़े दरवाजे से उस जेलनुमा इमारत में दाखिल हो गए। ये एक राहदारी थी जो दूर तक चली गई और बिल्कुल वीरान पड़ी थी। इमारत की छत इतनी ऊंची थी कि छत से लटके हुए बल्ब राहदारी को पूरी तरह रोशन करने से कासिर थे। इतने बहुत से लोगों की चाप से राहदारी में गूंज पैदा हो रही थी। मुझे यूं लग रहा था जैसे मुझे किसी ज़ेरे ज़मीन मकबरे में ले आया गया हो। न जाने मेरे अंदर एक एहसास सा क्यों बढ़ रहा था। ये एहसास था कि ये लोग मुझे आखिरकार यहाँ कैद करके चले जाएंगे और मैं भूख प्यास से एड़ियां रगड़ रगड़ के मर जाऊंगा। राहदारी के सिरे पर एक लोहे का जंगला नजर आया था, जिसके बाद नीचे एक जीना चला गया था। यह किसी तहखाने का रास्ता था। कोई 10 सीढ़ियों के बाद सेला हुआ फर्श आया। एक बार फिर यहाँ से रास्तों की भूल भुलैया शुरू हो गई थी। पुरपेच रास्तों में खबर नहीं ये मुझे कितनी देर तक चलाते रहे। दाईं मुड़ते हुए मैं सिमतों को भूल चुका था। आखिरकार ये जमीन दोस्त भूल भुलैया खत्म हुई और फिर एक सहन जैसी जगह नजर आई। इस पूरे सहन में पत्थर का फर्श था और चारों तरफ मेहराबदार दरवाजे बने हुए थे। यहाँ पहुँच के ये लोग मुंतशिर हो गए। मुझे लाने वाले तमाम ही अफराद किसी न किसी दरवाजे से चले गए थे। बस वो लंबा तिरंगा सरगना जिसे खली कहकर मुखातिब किया गया था, अपने एक और साथी के साथ रुक गया था। आओ, उसने बदस्तूर अपनी पाटदार आवाज में कहा और उसके बाद वैसे ही एक मेहराब में दाखिल हो गए। अंदर पहुंच के मुझे अंदाजा हुआ कि ये कोई पुराना अस्तबल है। दीवार में लोहे के बड़े बड़े कुंडे लगे हुए थे, जैसे जानवरों को बांधने के लिए लगाए जाते हैं। इस मेहराब में कंदरूनी बरामदे के बाद 4 कोठरियां थी, जिनके 24 दरवाजों में लकड़ी की छड़ियां लगी हुई थी। हली बदस्तूर मुस्तैद था और अब वो पिस्तल ताने मेरी आंखों में देख रहा था। दूसरे आदमी ने जोर से दरवाजा खोला। उसके बाद हली ने कहा, तुम्हारे हाथ खोल रहा हूँ, होशो हास कायम रखना। जिंदगी खोने के लिए नहीं होती, जबकि हमें जिंदगी लेने की काफी मश्क है। बेहतर ये है कि मौत का फासला कम मत करो। इसकी छोटी सी तकरीर मेरी समझ में नहीं आई थी। बहरहाल मैंने कोई अमल ना किया। पहले उन्होंने मेरे हाथ खोले, फिर मुंह पे कसा हुआ रुमाल खोला और मुझे अंदर जाने का इशारा किया। मैं थके थके कदमों से अंदर चला गया तो इन लोगों ने दरवाजा बंद किया। यहाँ आने के बाद मैंने देखा कि जिस कोठरी में मुझे लाया गया है उसके दरवाजे में एक छोटी सी खिड़की बनी हुई थी, जिसमें आखनी सलाहें लगी थी। बरामदे की सर्द रोशनी यहीं से अंदर आ रही थी। इसके अलावा कोठरी में मुकम्मल तारीकी थी। कोठरी के फर्श पर एक तरपाल बिछी हुई थी। मैं अंदाजा लगा चुका था कि ये कोई रिवायती किस्म का कैद खाना है। बहुत से अफसानों और दास्तानों में मैंने कैद खानों की मंजरकशी पढ़ी थी। लिखने वालों या सुनाने वालों ने शायद इसी कोठरी का हाल बयान किया होगा। मैं आहिस्ता कदमों से चलता हुआ डेर तक पहुंचा। उसके ऊपर बैठकर सोचने लगा कि कुछ घंटों पहले मैं रहमान जिस्तानी के साथ हैक और खशमान जिक्री पे हमले के मंसूबे बना रहा था, मगर अब सूरत-ए-हाल बदल गई। लेकिन इससे ये अंदाजा हो रहा था कि सिकंदरिया में इन लोगों के हाथ किस कदर वसी हैं। यकीनी तौर पे इनका गिरोह रहमान जिस्तानी के गिरोह से ज्यादा ताकतवर है। रहमान जिस्तानी अपनी दास में बड़ी चालाकी से काम ले रहा था और हमने खुनरी स्मिथ को उसी होटल में छुपाकर अपनी तरफ से बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया था। मगर शायद हैक हमारी नकलो हरकत की बराबर निगरानी कर रहा था। हम अपने आप को महफूज समझ रहे थे और यही हमारी गलती थी। अगर हम इस कदर मुतमिन ना होते तो इतनी आसानी से इन लोगों के शिकंजे में ना फंस सके थे। मैंने बैठे बैठे रिडीम के डायल वाली घड़ी में वक्त देखा। 2:30 बजने वाले थे। सुबह होने में अभी देर थी।
کچھ دیر تک بیٹھے رہنے کے بعد میں اپنی جگہ سے اٹھا اور کوٹری کے دروازے تک پہنچ گیا۔ دروازے پہ کان لگا کے باہر کی آوازیں سنی، ہر طرف مکمل خاموشی تھی۔ پہلے تو یہ لگا جیسے باہر کوئی نہیں، مگر پھر کچھ دیر کے بعد دور سے آٹے سنائی دی، پھر باتیں کرنے کی مدھم مدھم آوازیں۔ غالباً دو آدمی آپس میں گفتگو کر رہے تھے، پتہ نہیں ان کا رخ اس طرف ہے یا نہیں۔ اگر وہ ادھر ہی آ رہے ہیں تو میرا دروازے کے پاس کھڑے ہونا مناسب نہیں، چنانچہ میں دوبارہ لیٹا۔ اگر وہ اس طرف آ رہے ہیں تو مجھے یہ تاثر دینا چاہیے کہ میں نے اپنی اس قید کو قبول کر لیا۔ میں نے آنکھیں بھی بند کر لی اور قدموں کی چاپ اور آنے والوں کی آوازوں پہ کان لگا دیے۔ میرا اندازہ درست تھا، وہ سیدھے میرے ہی کوٹری کی طرف آ رہے تھے۔ ان میں سے ایک نے سلاخدار کھڑکی سے ٹارچ کی روشنی اندر ڈالی، اس روشنی نے میرے چہرے کا احاطہ کر لیا۔ یہی ہے، لیکن کیا یہ بے ہوش ہے؟ ایک لمحے کے اندر یہ آواز میرے کانوں کے ذریعے ذہن تک پہنچی اور ذہن نے زبان کو اس کا نام دے دیا۔ یہ خشمان ذکری تھا۔ بے ہوش تو نہیں ہو سکتا جناب، یا تو سو رہا ہے یا سوتا بن گیا ہے۔ دوسری آواز خلی کی تھی، اس شخص کو جو مجھے اغوا کر کے یہاں تک لایا تھا اور غالباً اس گروہ کا سرگنا معلوم ہوتا تھا۔ ذکری نے کہا، ٹھیک ہے، یہاں پہرا لگاؤ، سیدی ذاکر قباشی صبح اس سے بات کریں گے۔ پھر میں نے ان دونوں کی واپسی کی چاپ سنی۔ زمین دو صحن میں انہوں نے زور سے کسی کو پکارا، کچھ کہا اور خاموش ہو گئے۔ پھر ایک اور آدمی میری کوٹری کی طرف چل پڑا۔ آنے والے نے اندر روشنی ڈالی اور بدمزاجی کے ساتھ منہ میں کچھ بڑبڑاتا ہوا دروازے سے ہٹ گیا۔ پھر نپے تلے قدموں سے اس نے کوٹری کے سامنے مختصر برآمدے میں ٹہلنا شروع کر دیا۔ غالباً کوئی ضرورت سے زیادہ جلا سڑا آدمی تھا۔ میں کوئی آدھے گھنٹے تک اپنی جگہ پہ پڑے پڑے اپنی حالت پہ غور کرتا رہا۔ اس بار ان عیار قاتلوں کے شکنجے میں بری طرح جکڑا گیا ہوں اور اب سکندریہ کے نواح میں کئی ایکڑ پر بنے ہوئے اس محل کے تہھانے میں قید ہوں۔ یہاں سبھی میری جان کے دشمن ہیں، ایک بھی دوست نہیں۔ اور پھر صبح کباش ہیک، جو کچھ بھی اس کتے کا نام ہے، مجھے اس طرف دیکھنے آئے گا جیسے کوئی قصائی چھری چلانے سے پہلے بکرے کو دیکھتا ہے۔ اس کے بعد شاید مجھے قتل ہی کر دیا جائے اور اسی تہھانے کی بھول بھلیوں میں گاڑ دیا جائے۔ یہ تو کچھ نہ ہوا، کیا میری موت کی یہی شکل ہوتی ہے؟ ایک بے نام سے کیڑے کو پینوں تلے رون دیا جاتا ہے اور پھر کوئی اسے مڑ کر بھی نہیں دیکھتا۔ انسان اور کیڑے کی موت میں اتنا فرق تو ہونا چاہیے۔ صبح کے 3 بجے تھے۔ میں نے ان خیالات کو ذہن سے جھٹکا، اپنے آپ کو حوصلہ دینے لگا کہ چاہے کچھ بھی ہو، اتنی آسانی سے لوگوں کے ہاتھ مارا نہیں جاؤں گا۔ اگر انہی اسمگلرز اور قزاقوں کے ہاتھوں میں میری موت لگی ہے تو ان میں سے کم از کم 2-3 کو مرنے سے پہلے ٹھکانے لگاؤں گا۔ کاش ہیک سے بدلہ لیا جا سکتا اور کاش میں خشمان ذکری کا گلا گھونٹ کر اسے ختم کر سکتا۔ یہ تمام خیالات صرف کاش سے پورے نہیں ہو سکتے تھے۔ کاش تو ایک حسرت بھرا لفظ ہے۔ صورتحال کا جائزہ لے کے کچھ کرنا چاہیے۔ ویسے ابھی تک ان لوگوں نے میری تلاشی نہیں لی۔ جواہرات اور کرنسی میرے بیلٹ میں محفوظ تھے۔ بدن پہ مانگے کا وہی سوٹ تھا جو جہاز پہ مائی لیڈی نے اپنے امریکی دوست کے سامان سے چرا کے مجھے دیا تھا۔ کلائی کی گھڑی، رومال، لائٹر، سگریٹ کا پیکٹ، قمیض کے آستانوں میں لگائے جانے والے بٹن جو خالص سونے کے تھے، جرابیں، جوتا اور ٹائی، سوٹ کے علاوہ میرے بدن پر کل یہ سامان تھا۔ میں نے دل کے دل میں ان چیزوں کا جائزہ لیا اور یہ سوچنے لگا کہ ان میں سے کس چیز کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میری نگاہ جوتے پہ پڑی اور مجھے ہنسی آ گئی۔ جوتا بے شک ذلیل کرنے کا ایک مؤثر ہتھیار ہے، مگر اس سے ایک مسلح آدمی کو زیر نہیں کیا جا سکتا۔ جرابیں، منی بیلٹ، رومال، لائٹر، ہاں لائٹر سے کچھ کام لیا جا سکتا ہے، مگر یہ خودکشی کے برابر ہوگا۔ اگر میں کوٹری میں پڑے ہوئے اس گھاس پھوس کو آگ لگا دیتا ہوں تو لازمی طور پہ کوٹری کا دروازہ کھول دیا جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ہی پہرے دار شور مچائے گا اور پھر کتنے مسلح بدماش دروازہ کھول کر اندر داخل ہوں گے، اس کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ ہاں، وقت سے پہلے ہلاک ہونے کے مواقع ضرور ہیں۔ ممکن ہے کہ ساگ میں مجھے خود ہی جلنا پڑے یا دھوئیں سے میرا دم گھٹ جائے۔ نہیں، یہ سوچ بالکل بیکار ہے۔ لائٹر میرے کام کا نہیں۔ اب رہ جاتی ہے دوسری کوئی چیز، ٹائی۔ ہاں ٹائی، اگر مناسب ترکیب کر لی گئی تو ٹائی سے کچھ کام لیا جا سکتا ہے۔ ریشمی ٹائی پھندے کا کام دے سکتی ہے۔ میں نے ٹائی کی گرہ کھولی، اس کے دونوں سروں کو بل دے کے نیچے سے کھینچا۔ خالص ریشمی کپڑے سے بنی ہوئی ٹائی جلاد کے پھندے کی طرح مضبوط تھی۔ میں سوچنے لگا اور اب میں نے یہ سوچا کہ جس طرح بھی بن پڑے پہرے دار کو کوٹری میں بلایا جائے اور موقع پا کے ٹائی کا پھندا اس کے گلے میں کس دیا جائے۔ اسے ٹھکانے لگانے کے بعد کوٹری سے باہر نکلا۔ بعد میں جو ہوگا دیکھا جائے گا۔
पहरेदार बेशक मसले हुआ, अगर वो मेरे काबू आया तो मैं उसे हलाक या बेहोश करके हथियार हासिल कर लूंगा। फिर इन बेड़ियों के भट से निकलने के इम्कान बढ़ जाएंगे। मगर सवाल ये है कि पहरेदार को किस तरह इतने करीब लाया जाए कि उस पे वार करने का मौका मिल जाए। मैं एक बार फिर अपनी जगह से उठा और इस मुख्तसर सी कोठरी में टहलने लगा। कोठरी के बाहर पहरेदार के कदमों की चाप बड़ी यकसानियत से आ रही थी। मैंने खिड़की से बाहर देखा, इसके अंदर काहली थी और वो चलता हुआ मेरी तरफ आ रहा था। मैंने उसके चेहरे पे फैली हुई कैफियत को देखा, फिर उसके बदन को। उसके जिस्म पे गहरे रंग का वही ढीला डाला लिबास था जो दूसरों के जिस्म पर मैंने देखा था। यकीनन ये उसी गिरोह का कोई फर्द है जो मुझे पकड़कर लाया है। इस वक्त इसका चेहरा खिला हुआ था। पहली ही नजर में मुझे अंदाजा हुआ कि ये शख्स देहाती है और यकीनन शहर वालों से मुख्तलिफ मिजाज रखता होगा। ये बात नोट करके खिड़की के पास से हटा। ये देहाती मेरे लिए जरा गौरो होश का बाइस था। मेरा जहन अपनी सरजमीन के जानिब लौट गया। सीतागढ़ी का किसान और मिस्र का मला कुदरती आफात और जल्जले के वक्त एक ही जैसा रद्द अमल करते हैं। चुनाचे मैंने फौरी तौर पे फैसला किया कि इसके बाद मैं जमीन पर लौटने लगा। फंसी हुई आवाज में पुकारने लगा, सांप, सांप ने काट लिया मुझे, सांप ने काट लिया। अरे मैं मर गया। मैंने गौर किया, बाहर कदमों की चाप रुक गई। फिर पहरेदार दौड़ता हुआ कोठरी तक आया। मैं लूटे लगा रहा था। उसने तेजी से रोशनी डाली। मैं बदसूर तड़प गया। मर गया मैं, सांप ने काट लिया भाई। मैंने बकायदा पिछाड़ें खाना शुरू कर दी और एक हाथ से पहरेदार का हाथ पंजा भींच लिया। पहरेदार ने तशवीश से पूछा, कहाँ है साहब? मैंने मरते हुए जानवर की तरह आंखें फिराकर वहीं पड़े पड़े उसकी तरफ देखा, फिर इशारा करके कहा, वहाँ ठहरो, मैं देखता हूँ। तवक्को के मुताबिक उसके अंदर का किसान बेदार हुआ। मैंने ताला खुलने की आवाज सुनी और फिर चचराहट के साथ दरवाजा खुला। पहरेदार एक हाथ में राइफल थामे, दूसरे में टॉर्च पकड़े कोठरी के अंदर आ गया। मैं कहनियों के बल घिसता हुआ वहां से दूर चला गया। मैं ये तासुर दे रहा था कि गोया पहरेदार को सांप मारने के लिए जगह दे रहा हूँ, मगर मैं असल में चाहता था कि इसके पीछे पहुंच जाऊं। खुली हुई टाई मेरी मुट्ठी में दबी हुई थी। पहरेदार ने मेरी तरफ देखा। मैंने बकायदा सांप की तरह लहरें लेना शुरू कर दी और मेरे होंठों पे कफ जमा होता जा रहा था। पहरेदार ने फौरी तौर पे फैसला किया कि वो पहले सांप को मारेगा, फिर मुझे देखेगा। वैसे भी मेरी जिंदगी उसके लिए कोई बहुत बड़ी अहमियत नहीं रखती थी। छुपा हुआ सांप उसके लिए भी खतरे का बायस बन सकता था। चुनाचे उसने मेरी तरफ पुश्त की और झुक के राइफल की नाक से घास फूस को कुरीदना शुरू किया। मैं ऐसे ही मौके की तलाश में था। मैंने फुर्ती से अपने बदन को झटका दिया। फर्क से उठ के पंजों के बल बेआवाज चलता हुआ उसके पास पहुंच गया। इससे पहले कि वो किसी किस्म की आवाज निकालता या फिर किसी को पुकारता, मैंने मजबूती से थामे हुए टाई के दोनों सिरों को थाम के बिजली की तेजी से उसकी गर्दन में डालकर पूरी ताकत से बल दे दिया। वो बला का ताकतवर निकला। पहले झटके में राइफल उसके हाथ से छूटकर नीचे गिरी। उसके घुटने मुड़ गए। वो ऊंधे मुंह फर्श पे गिरने लगा, लेकिन उसने दोनों हाथों से अपना गला छुड़ाने की कोशिश जारी रखी। उसके फौलादी पंजे शानों पर से होते हुए मेरी गलाई में बेबस हो गए। मैं जानता था और उसे भी एहसास था कि इस हालत में जबकि नरहे पे रेशमी टाई के पेश तंग होते जा रहे हैं, वो ज्यादा अरसे तक मुदाफत जारी नहीं रख सकता। उसकी इंतहाई कोशिश थी कि जिस तरह भी बन पड़े वो अपना गला छुड़ा ले, जबकि मेरा ये मंसूबा था कि आहिस्ता आहिस्ता अपनी गिरफ्त बढ़ाता जाऊं। अचानक ही उसने मेरी कलाई छोड़ी और दोनों कोहनी की पूरी ताकत से नीचे की तरफ फेंका। ये वार इतना भरपूर था कि अगर मैं पहले से समझ न गया होता तो लाजमी तौर पे दोनों कोहनियां दौलती की तरह मेरे चेहरे पे आ लगती। मेरी गिरफ्त कमजोर होती और फिर झटके से वो मेरे शिकंजे से आजाद हो जाता। बहरहाल कोहनियों के इस वार को मैंने बर्दाश्त किया और जवाब में उसकी पुश्त पे घुटने की भरपूर जरब लगाई। वो दोहरा हो गया और मेरी गिरफ्त मजबूत हो गई। उसके हाथ पैर ढीले पड़ने लगे। जद रोशनी में अंदाजा हुआ था कि उसकी आंखें उबली पड़ी हैं और मुंह से खून बहना शुरू हो गया है। मैंने एक बार फिर कचकचा के कुछ और झटके दिए। दूसरे लम्हे मुझे अंदाजा हुआ कि वो जिंदगी की कैद से आजाद हो गया है। मैंने एहतियातन कुछ देर और अपनी गिरफ्त कायम रखी, फिर आहिस्ता से उसे फर्श पे लुढ़काया। उसके बाद मैंने घास पर से टार्च उठाई, उसे जला के उसका जायजा लेने लगा। उसकी पेटी में खंजर अटसा हुआ था। राइफल तो मेरे लिए बेकार थी, लेकिन फिर भी मैंने राइफल का मैगजीन खाली किया और खंजर अपने कब्जे में कर लिया। कोठरी से बाहर आके मैंने दरवाजा बंद करके ताला लगाया और चाबी अपनी जेब में डालकर दाएं बाएं देखता हुआ शहर में आ गया।
اس زمین دو صحن میں ہر طرف خاموشی طاری تھی۔ صحن میں کھلنے والی بے شمار محرابوں میں کم روشنی کے بلب جل رہے تھے۔ جھینگروں اور صحرائی کیڑے مکوڑوں کی آواز کے سوا مکمل سکوت تھا۔ مجھے جن بھول بھلیوں سے گزار کر لایا گیا، واپس ان سے ہو کر اوپر تک پہنچنا ممکن نہ تھا۔ اس کے علاوہ صحن میں کھلنے والی اتنی بہت سی محرابوں میں سے بلا سوچے سمجھے کسی بھی محراب میں داخل ہونا خطرے میں مبتلا ہونے کے مراتب تھا۔ اس لیے میں نے دیکھا تھا کہ مجھے اغوا کرنے والے انہی محرابوں میں داخل ہو کے گم ہو گئے تھے۔ مگر میں زمین دو صحن میں بھی زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکتا تھا۔ خدا معلوم کب کون نکل آئے۔ میں نے جوتے اتار کے ہاتھ میں لیے اور صرف موزے پہنے تیزی کے ساتھ بے آواز چلتا ہوا اس منحوس جگہ سے نکلنے کے لیے راستے تلاش کرنے لگا۔ زیادہ تر محرابوں میں ایسی کوٹریاں بنی ہوئی تھی جیسا کہ میرا قید خانہ تھا۔ میں نے کئی محرابوں کو دیکھا اور پاگلوں کی طرح ان میں جھانکتا پھرنے لگا۔ نہ جانے کتنی دیر میری ایسی کیفیت رہی۔ ایک محراب میں داخل ہوا تو اچانک مجھے خطرے کا احساس ہوا۔ بس چھٹی حصی تھی جس نے مجھے فوراً ہوشیار کیا۔ میں ستون کی آڑ میں ہو گیا۔ اگر ایک لمحے کی بھی دیر ہوتی تو میں دھر لیا جاتا، کیونکہ جو ہی میں محراب میں داخل ہوا ایک کوٹری کا دروازہ کھلا۔ کوٹری کا دروازہ کھول کے 3 تنومند سیاہ فام ڈھیلے ڈالے لباس میں نکلے اور برابر کی دوسری کوٹری کے دروازے پہ کھڑے ہو گئے۔ ان میں سے ایک نے دروازے پہ دستک دی، کسی نے فوراً دروازہ کھولا اور تینوں دروازے سے داخل ہو گئے۔ ان میں سے آخری آدمی نے احتیاط سے دروازہ بند کیا۔ مجھے ان کے قدموں کی آواز سنائی دے رہی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اوپر کی جانب سیڑھیاں طے کر رہے ہوں۔ چونکہ اس وقت گہرا سناٹا تھا، اس لیے ہلکی سے ہلکی آواز بھی سنائی دے سکتی تھی۔ پھر قدموں کی آواز ختم ہوئی۔ ایسے زمین تو دنیا میں سناٹا چھا گیا۔ ان لوگوں کا اچانک برآمد ہونا اور چلے جانا میرے اعصاب کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی تھا۔ میں بال بچا تھا، لیکن اس تجربے نے مجھے روشنی دکھائی تھی۔ اتنی دیر سے میں جس راستے کو تلاش کر رہا تھا، آخر کار وہ مجھے مل گیا تھا۔ یہ دروازہ اوپر جانے والی سیڑھیوں پہ بنا ہوا تھا۔ میں دل کے دل میں دعائیں مانگ رہا تھا کہ اللہ کرے یہ خبشی لوگ اندر سے کنڈی نہ چڑھا گئے ہوں۔ بہرحال 2-3 منٹ انتظار کرنے کے بعد میں آہستہ آہستہ آگے بڑھا، دروازے کو دھکا دیا۔ خدا کا شکر ہے کہ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں نے چپکے سے پہلی سیڑھی پہ چڑھ کے کنڈی چڑھا دی۔ سیڑھیوں پہ اسی طرح کمزور سی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ 20-25 سیڑھیوں کے بعد ایک مؤثر سی لینڈنگ تھی۔ یہاں مختلف سمتوں والے دروازے بنے ہوئے تھے۔ پھر کچھ اور سیڑھیاں اوپر کو چلی گئیں۔ میں پھر تیزی سے سیڑھیاں اوپر چڑھتا چلا گیا۔ ایک بار پھر 20-25 سیڑھیوں کے بعد لینڈنگ ملی۔ یہاں بھی دروازے بنے ہوئے تھے۔ میں نے آہستہ سے ان دروازوں کے پٹوں کو دھکیلا۔ دروازے اندر سے بند تھے۔ اس لینڈنگ کے بعد چند سیڑھیاں اور تھی اور پھر چھت نظر آنے لگی، شاید زمین کی سطح تھی۔ بہرحال میں تیزی سے چڑھتا ہوا یہ سیڑھیاں بھی طے کر گیا۔ سیڑھیاں ختم ہو گئی، لیکن یہاں کوئی دروازہ نہیں تھا، بلکہ ایک جنگلہ سا بنا ہوا تھا۔ اس جنگلے کے پار میں نے دیکھا کہ طویل راہداری دور تک چلی گئی ہے۔ دونوں طرف دروازوں سے اندازہ ہوتا تھا کہ یہاں بڑے بڑے ہال بھی بنے ہوئے ہیں۔ میں نے یہ راہداری طے کی اور کھلے آسمان تلے آ گیا۔ یہ ان راتوں میں سے ایک رات تھی جب چاند نہیں نکلتا، اوپر تارے چمک رہے تھے اور صحرا کی سرد ہوا چل رہی تھی۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ میں اس خوفناک زمین دوست نل کی بھول بھلیوں سے نکل آیا تھا اور اب اپنے شفاق دشمنوں سے بس نکلنے کی ایک کرن نمودار ہو گئی تھی۔ کھلے آسمان کے نیچے پہنچ کے میں نے گرد و پیش کا جائزہ لیا۔ یہ کوئی اندرونی صحن تھا۔ چاروں طرف اونچی اونچی دیواریں کھڑی ہوئی تھی۔ ابھی میں ماحول کا جائزہ ہی لے رہا تھا کہ دور سے اس دروازے پہ کوئی سایہ نظر آیا۔ وہی ڈھیلے ڈالے سیاہ کپڑے۔ لمحے بھر کے لیے رائفل کی نال چمکی اور میں دھبک گیا۔ یہ بھی کوئی پہرے دار تھا۔ میرے لیے یہ نئی آزمائش سب سے بڑی کڑی تھی۔ طویل صحن کے دوسرے سرے پر باہر نکلنے کا دروازہ تھا اور دروازے پہ مسلح سنتری پہرا دے رہے تھے۔ میں نے سوچا کہ دروازہ لاک ہوگا، پتہ نہیں اس کی چابیاں کہاں ہوں۔ صحن پار کر کے سنتری پہ قابو پانا اور پھر دروازے کا تالا کھولنا بڑا ہی مشکل اور سنسنی خیز کام تھا، مگر ایسا کرنا میری مجبوری تھی۔ کیا کروں؟ رائفل کے مقابلے میں خنجر کی بساط کیا ہوتی ہے؟ پھر بھی میں نے دل کو یہ کہہ کے سمجھایا کہ بہرحال رائفل بھی میرے لیے بے مقصد ہی تھی۔ کچھ دیر انتظار کے بعد وہ دیوار کے ساتھ ساتھ چلتا ہوا دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ پہرے دار پچھلے دروازے کے سامنے رکا، پھر اس نے کندھے سے رائفل اٹھاری، منہ اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھنے لگا۔ شاید وقت کا اندازہ لگا رہا ہو۔ جتنی دیر صحن کی طرف روح کر کے کھڑا رہا، میں دیوار کے ساتھ چپکا ہوا سانس روکے دل ہی دل میں دعائیں مانگتا رہا۔ پھر وہ مڑا، دروازے کو باہر کی طرف دھکیلا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ وہ باہر نکلا اور دروازہ بھیر گیا۔ میرے لیے اب کچھ کر گزرنے کا وقت تھا۔
میں تیزی سے چھپٹ کر دروازے پہ پہنچا، دروازے کو تھوڑا سا کھول کے باہر جھانکا۔ دروازے کے باہر میں نے جو کچھ دیکھا مجھے خاص باختہ کرنے کے لیے کافی تھا۔ مجھ پر یہ ہولناک حقیقت انکشار ہوئی کہ دروازہ باہر کو نہیں کھلتا۔ اس کے آگے ایک دیوری تھی اور پھر ایک وسیع احاطہ نظر آ رہا تھا۔ میں ابھی تک اپنے دشمنوں کے علاقے میں تھا، جبکہ میں غلط فہمی کا شکار ہو گیا تھا کہ میں بالکل باہر نکل گیا ہوں۔ مجھ سے چند ہی گز کے فاصلے پر وہی پہرے دار میری طرف پش کیے جھک کر فرش سے کچھ اٹھا رہا تھا۔ میں نے چونکہ اپنے جوتے بغل میں دبائے ہوئے تھے اور اس وقت میری تمام تر توجہ اس پہرے دار کی طرف تھی اور میں یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ وہ کیا اٹھا رہا ہے۔ اچانک ہی میری بغل سے ایک جوتا نکل کر فرش پہ گرا۔ آواز سنتے ہی پہرے دار تیزی سے گھوما اور اب سوچنے کا وقت نہیں تھا، بلکہ سچی بات یہ ہے کہ اعصاب سوچ سے زیادہ قوت رکھتے ہیں اور انہیں فیصلہ کرنے میں دقت نہیں ہوتی۔ چنانچہ میں نے بجلی کی سی چمک کے ساتھ جھپٹ کر اس کے سینے میں بائیں طرف اپنا خنجر پیوست کیا۔ میرا یہ حملہ اس قدر اچانک اور وار اس قدر بھرپور تھا کہ پہرے دار کوئی آواز نکالے بغیر تیوار کر فرش پہ گر پڑا اور ڈیر ہوا۔ میں نے جھک کے دیکھا، یہ بھی سیاہ فام تھا۔ میں نے احتیاط سے اس شخص کی تلاشی لی۔ رائفل کے علاوہ اس کے پاس ایک پسٹل بھی برآمد ہوا جس کا میگزین لگا ہوا تھا۔ اس کی پیٹی میں بہت سے فالتو راؤنڈ بھی تھے۔ میں نے پہلے کی طرح اس رائفل کا میگزین خالی کیا، ایک طرف سے قالین کا کونا اٹھا کے قالین کے نیچے رائفل چھپائی۔ اب میرے پاس ایک خنجر، ایک بھرا ہوا پسٹل اور بہت سے کارتوس تھے۔ میں نے آگے پیچھے دیکھا، سامنے ایک کوٹری تھی جو شاید پہرے دار کے لیے محسوس ہوگی۔ آگے بڑھ کے میں نے پہرے دار کا دروازہ کھولا، پہرے دار کی لاش اندر ڈالی اور دروازہ بند کیا۔ پھر میں نے وہ جگہ عبور کی اور ایک پختہ دلان میں پہنچ گیا۔ یہ مربع عمارت تھی جس میں چاروں طرف دلان نکالا گیا تھا۔ کافی روشنی تھی یہاں۔ میں نے دیکھا کہ دلان میں گہرے رنگوں کے قالین بچھے ہوئے ہیں۔ دلان میں تھوڑے تھوڑے فاصلے سے سادہ فانوس لٹک رہے تھے جو نیچے کی نسبت زیادہ روشن تھے۔ دلان میں سنہری لکڑی والے دروازے تھے جن میں رنگین شیشوں سے مربع، مثلث اور مستطیل بنا کر پہاڑیوں، وادیوں اور پھول پتیوں کے نقش ابھارے گئے تھے۔ ان رنگین شیشوں سے باہر کی روشنی چھن چھن کر اندر پہنچتی ہوگی تو ہر دروازے سے شہر کے تہا رنگین اور روشن مناظر دکھائی دیتے ہوں گے۔ دروازے بے شمار تھے۔ یہ ہجروں کے دروازے تھے۔ میں نے اس قدر خوبصورت دروازے پہلے کبھی نہ دیکھے تھے۔ دو دروازوں کے درمیان دیوار کا جو مختصر حصہ ہوتا ہے اسے بھی ایسے نہیں چھوڑا گیا تھا۔ 6 فٹ کے شفاف آئینے خاصی بلندی پر بڑی ترتیب سے دیوار پر جڑے ہوئے تھے۔ ابھی میں دلان کا جائزہ لے رہا تھا، میں نے اپنے حکم میں کسی وحشی جانور کے گرانے کی آواز سنی۔ میرا پسٹل میرے پاس تھا۔ اس وقت میری گرفت سخت ہو گئی اور میں خاموشی سے ایک ستون کی آڑ میں کھڑا ہوا، کان لگا کے آواز کا جائزہ لینے لگا۔ یہ یقیناً چیتوں کے گرانے کی آواز تھی جو کہ میرے حکم سے آئی تھی۔ چیتے ایک بار پھر گڑائے۔ میں نے جنگلوں میں بہت عمر گزاری تھی۔ درندوں کی آوازیں میرے مکمل شناسا تھی۔ اندھیرا اور اجالے میں کتنے ہی فاصلے سے مختلف درندوں کی آوازیں پہچان لینا میرے لیے کوئی مشکل بات نہ تھی۔ چنانچہ ایک لمحے میں مجھے پتا چلا کہ یہ چیتے تھے۔ ان میں ایک مادہ تھی، مگر ابھی تک یہ اندازہ نہیں ہو سکا کہ آواز کس طرف سے آ رہی ہے۔ میں نے ستون کے پیچھے کھڑے کھڑے سامنے والے ستونوں کی رنگین کتار پہ نظریں دوڑائی۔ سارے دروازے بند تھے۔ اندر مکمل تاریکی تھی۔ چیتوں کی گراہٹ کے سوا جو وقفے وقفے سے سنائی دے رہے تھے، اب ہر طرف مکمل سناٹا تھا۔ میں نے خشمان ذکری جیسے دولت مند مجرموں کے بارے میں عجیب عجیب باتیں سنی تھی، مگر یہ بہت عجیب مسئلہ تھا۔ اگر یہ خشمان ذکری کا محل ہے تو اس شفاق مجرم نے یہاں پہ خونخوار جانور کیوں اکٹھے کیے؟ ہو سکتا ہے یہ بھی اس کا کوئی کاروباری مسئلہ ہو۔ اکثر اس طرح کے لوگ افریقہ کے مختلف جنگلوں سے اس طرح کے جانور حاصل کر کے یورپ اور امریکہ کے ملکوں کو بیچتے ہیں۔ بہرحال میں ستون کی آڑ میں کھڑا ہو کے سوچتا رہا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ ابھی کوئی فیصلہ نہیں کر سکا تھا کہ آہستہ سے دروازہ کھلا اور دو عورتیں ایک بڑا سا دھات کا برتن اٹھائے باہر آئیں۔ یہ دونوں بھی سیاہ فام تھی۔ دونوں افریقہ کی کسی نامعلوم زبان میں باتیں کرتی جا رہی تھی۔ میں دلان کے ستون کے پیچھے دبک گیا۔ یہ تنومند اور کرہت خد و خال والی حبشی عورتیں تھیں۔ آسمان پہ تارے کھلے ہوئے تھے لیکن صحن میں خاصی تاریکی تھی۔ صحن کے بیچوں بیچ درختوں کا ایک جھنڈ نظر آتا تھا۔ میں نے سوچا کہ جدھر یہ خبشنے گئی ہیں ادھر سے یقیناً کوئی باہر جانے کا راستہ نکلتا ہوگا، کیوں نہ میں ان کا پیچھا کروں۔ لیکن اگر میں ان کے پیچھے جاتا ہوں تو چھت کے بے شمار فانوسوں کی روشنی میں دور سے میری موجودگی کا پتہ چل جائے گا۔ بہتر یہ ہے کہ صحن پار کر کے میں ان کے پیچھے پیچھے جاؤں۔ چنانچہ میں درختوں کے اس جھنڈ کی جانب چلنے لگا۔
लेकिन अभी थोड़ा ही आगे बढ़ा होगा कि मैंने कोई 20 फुट ऊंची फुलादी जाली का जंगला देखा। पहली नजर में ये फुलाद की जाली नजर नहीं आती थी, लेकिन अब मैंने दलानों से आती रोशनी में देखा कि सहन में हर तरफ जंगला बना हुआ है। गोया सहन पार करके इन हबशी औरतों के पीछे जाने की कोई सूरत नहीं थी। मुझे हर हाल में दलानों से गुजरना होगा, मगर दलानों की ये तेज रोशनी मेरे लिए इंतहाई खौफनाक थी। मुझे जल्दी कुछ न कुछ करना था, इसलिए कि दलानों से गुजरते हुए वो औरतें अब बाएं हाथ पे पहुंच गई थी। अब अगर मैं खुदरू के सामने से गुजरता हुआ जाता तो शायद इन्हें जाके पकड़ूं, वरना वो तो मेरे हाथ से निकल जाएंगे। हो सकता है कि किसी ऐसी जगह रोपोश हो जाएं जिसका मुझे अंदाजा न हो। मैं ये सोच रहा था और हाथों से इस फौलादी जंगले को टुटता हुआ आगे बढ़ा था। अचानक मुझे उस फौलादी जंगले के हिसार में एक फाटक सा बना नजर आया। लोहे के फ्रेम में एक जंजीर जुड़ी हुई थी। मैंने जंजीर खोल के फ्रेम को अंदर की तरफ धकेला। फाटक खुल गया। मैंने पैरों से टटोल के देखा, 2 सीढ़ियां बनी हुई थी जिनसे उतरकर मैं सहन के हिसार में पहुंच सकता था। मैंने सोचा कि अगर मैं इस फौलादी जंगले में दाखिल हो जाता हूं तो इस बात की क्या जमानत है कि दूसरा कोई इस हिसार से बाहर जाने का फाटक भी होगा, और अगर इस अंधेरे में वो मुझे मिल भी जाए तो मैंने इतना ही सोचा था कि एक बार फिर कदमों की चाप सुनाई दी। मुझे एक लम्हे में अंदाजा हुआ कि ये वही चौकीदार है। मैंने खौफ की छुरछुरी ली। एक चौकीदार को तो मैं मौत के घाट उतार आया हूँ, अब ये कौन आ रहा है? कदमों की चाप बराबर करीब आती जा रही थी। मैंने सहन के अंधेरे में दरख्तों के झुंड की तरफ देखा। बचने की बस एक यही सूरत रह गई थी। चुनाचे मैंने एक लम्हा जाया किए बगैर सीढ़ियां उतरकर फौलादी जंगले का रास्ता तलाश किया और आहिस्ता से लोहे का ये फाटक भेड़ दिया। सहन में रोशनियां बनी हुई थी और छोटी छोटी मसनूई झीलों में पानी चमकता नजर आ रहा था। पाम, खजूर और दूसरे दरख्तों के पौधों के गते थे। मैं खामोशी से दरख्तों के एक छोटे से झुंड में जा खड़ा हुआ और रोशनदान और कदरे तारीख ठेरवी की तरफ आंखें गाड़ दी। आने वाला टेवरी से गुजर के दलान में आ खड़ा हुआ। मैंने देखा कि डीले डाले स्याह लिबास में मलबूस एक स्याफाम हबशी कंधे से राइफल लटकाए तो जुस्सुस के आलम में सहन की तरफ देख रहा है। वो काफी देर तक खामोश खड़ा शायद किस किस्म की आहट सुनने की कोशिश करता रहा। फिर जैसे उसके सांप ढीले पड़े, उसने कमर पर से दोनों हाथ उठा के अपने चेहरे पे फेरे जुमाई ली और ऐसे नपे तुले कदमों से वापस आने के लिए मुड़ गया। लेकिन जैसे ही वो मुड़ा, अचानक मुझे अपने उकब से चीते की गराने की आवाज आई। मैंने घूम के देखा, मुझसे कोई 10 कदम के फासले पे अफ्रीकी चीतू का एक जोड़ा इन मसनूई झाड़ों से सर निकाले मेरी तरफ टिकटिकी बांधे देख रहा था। उनके हलक से गराहटें निकल रही थी। इंतहाई खौफ ने कुछ लम्हे के लिए मेरे दिलो दिमाग से सारे राब्ते मुनक़ते कर दिए। मैं बदहासी के आलम में सख्ते किसी कैफियत में मुब्तला हो गया। खौफ की वजह बिल्कुल दुरुस्त थी। मेरे एक जानिब मसले शख्स खड़ा हुआ था, दूसरी जानिब खुनहार चीते जिनका अंदाज ये बता रहा था मेरे तजुर्बे की बुनियाद पर कि ये मुझ पे जुस लगाने वाले हैं। उस शख्स ने गालिबन मुझे नहीं देखा। उसने चीतू से कहा, सो जाओ, अभी सुबह होने में देर है। तुम्हारी भूख ने मेरी जिंदगी अजाब कर रखी है। आखिर दूसरे भी तो सो रहे हैं, सिर्फ तुम ही हो जिन्हें भूख लग रही है। ये लफ्ज दूसरे इससे ज्यादा खौफनाक थे, यानी इसके अलावा यहाँ और भी चीते हैं। इस फौलादी हिसार में हर तरफ मेरे लिए मौत ही मौत है। सर चकराया जा रहा था। उधर दोनों चीते शोलाबार नजरों से मुझे घूरे जा रहे थे। मैं पत्थर बना सांस रोके तकरीबन इनसे सिर्फ चंद कदम के फासले पे खड़ा हुआ था। दूसरी तरफ खड़े पहरेदार ने इन चीतू को इस कैफियत में बिल्कुल गौर नहीं किया। फिर वो इनसे वाकिफ भी नहीं था कि चीतू की ये कैफियत किसे देकर होती है। पहरेदार ने जोर से जमाई ली और मुंह से हूहू की आवाज निकालने लगा। मेरे साथ जवाब दे रहे थे। एक एक सेकंड पहाड़ की तरह गुजर रहा था। दिल चाह रहा था कि चीतू पे पिस्टल से गोलियां चलाता हुआ जंगले का फाटक खोल के बाहर निकल भागूं, चाहे इसके लिए मुझे इस चौकीदार की जिंदगी भी क्यों ना लेनी पड़े। इस अजाबनाक दहशत से छुटकारा मिल जाएगा। उसके बाद चाहे सारा सिकंदरिया ही जाग पड़े और मुझ पे गोलियों की बारिश शुरू हो जाए। सर्द खौफ के इस अजाब से अगर मुझे फौरन निजात न मिली तो मैं पागल हो जाऊंगा। मेरा दिमाग अचानक खरबूजे की तरह फट जाएगा। दूसरी तरफ सिपाही ऐसे लगता था जैसे वहां से हटने का नाम नहीं लेगा। आहिका मैंने पिस्टल पर अपनी गिरफ्त सख्त कर ली। मैंने सोचा कि चीतू के जोड़े के छलांग लगाने से पहले अगर ये शख्स यहाँ से ना हटा तो मैं गोली मारकर इसे हलाक कर दूंगा और इसके बाद चीतू पे गोली चला के यहाँ से भागूंगा। इसके लिए सिर्फ 10 तक गिनती गिनना काफी थी। 1 2 3 4 5 6 7 8 पिस्टल के ट्रैगर पर मेरी गिरफ्त सख्त हो गई। मैं चीतू की तरफ टिकटिकी बांधे हुए देख रहा था।
پھر پہرے دار کے بدن میں جنبش ہوئی اور وہ وہاں سے روانہ ہوا۔ میں نے گہری سانس لی۔ پتہ نہیں یہ کس طرح کے چیتے تھے، یا تو وہ خود بھی صورتحال کا جائزہ لے رہے تھے اور فوراً ہی مجھ پہ حملہ نہیں کرنا چاہتے تھے، یا پھر میری تقدیر انہیں روکے ہوئے تھی۔ میں نے دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز سنی۔ یہ تقریباً پہرے داروں کی دوسری کوٹھی کا دروازہ تھا۔ چیتے میرے بے حس و حرکت جسم پر نگاہیں گاڑے تھک گئے تھے، یہاں تک کہ پہلے نر نے جمائی لی، اس کے بعد مادہ نے، پھر نر نے جھاڑیوں میں اپنا سر چھپایا۔ البتہ مادہ میری طرف دیکھی جا رہی تھی۔ اس کی گراہٹ دھیمی ہوئی، پھر بند ہو گئی۔ اس کے بعد میں نے ہلکی سی جنبش سے یہ محسوس کیا کہ وہ واپس چلے گئے ہیں۔ میں تیزی سے فولادی جھاڑیوں کے حصار سے باہر نکلا اور پھاٹک بند کر کے زنجیر چڑھا دی۔ دلانوں سے گزر کر راستہ تلاش کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ فانوسوں کی روشنی میں دلانوں میں بچھے قالین پر دبے پاؤں چلتا ہوا آخر میں اس طرف روانہ ہوا جدھر میں نے ان دونوں عورتوں کو جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ ویسے یہاں تمام حجرے ایک دہاتی کے تھے۔ دلان کی چھت پر ایک دہا کے فانوس لٹک رہے تھے۔ دلان سے اتر کر نیچے جالی کا چوطرفہ حصار تھا۔ میں نے وسیع اور اس صحن میں نگاہ ڈالی۔ چیتو نے میری بو سونگھ لی تھی، یا شاید ان کے شور مچانے کا وقت تھا، کیونکہ ایک بار پھر وہ جوڑا فولادی جالی کے اس پار گراتا ہوا جالی کے قریب بڑھتا چلا رہا تھا۔ یہ بڑی پریشانی کی بات تھی۔ پتہ نہیں اسے کیا ہوا تھا۔ میں اس کے سوا کیا کر سکتا تھا کہ اپنی رفتار ہلکی کر دوں۔ اگر میں دوڑتا تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ ہو سکتا ہے چیتے گرا گرا کے لوگوں کو وہاں جمع کر لیتے۔ جیسے ہی میری رفتار ہلکی ہوئی، ان کا جوش و خروش کم ہوا۔ میں نے دیکھا کہ چیتو کا ایک اور جوڑا ان کے ساتھ آ گیا ہے۔ میں اس طرح کتنی دور تک چلتا رہا، مجھے کچھ اندازہ نہ تھا۔ دلان میں ایک اور موڑ آیا۔ میں نے دھیان ہٹا کے حجروں کی طرف دیکھنا شروع کیا۔ سب حجروں میں اندھیرا تھا، سناٹا تھا، ایسے معلوم ہوتا تھا جیسے اس عمارت کا یہ حصہ بالکل خالی ہے۔ مگر میں نے تو خود اپنی آنکھوں سے نورتو کو ورثی برتن اٹھائے ایک حجرے سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس کے علاوہ ان چوکیداروں کو بھی۔ خیر ایسا ممکن نہیں، یہ حصہ بھی آباد ہوگا۔ البتہ یہ الگ بات ہے کہ رات کے اس پہر کی نیند خاصی گہری ہوتی ہے، اور اسی نیند نے ابھی تک مجھے محفوظ رکھا ہے۔